इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक रोज़ जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जनाब जिब्राईल अमीन बैठे थे। नागाह जिब्राईल अलैहिस्सलाम की निगाह आसमान की जानिब उठी और उनका रंग ज़ाफ़रान की तरह जर्द हो गया। उन्होंने जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब पनाह ली और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की जानिब निगाह की। देखा कि एक अज़ीमुल जुस्सा फ़रिश्ता आसमान से उतर रहा है, जिसकी जसामत तमाम मशरिक़ व मग़रिब तक फैली हुई है, यहाँ तक कि वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, मुझे अल्लाह ने यह पैगाम देकर भेजा है कि आप चाहें तो बादशाह और पैगम्बर बने या चाहें तो बंदा और पैगम्बर रहें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बंदा और पैगम्बर होना इख्तियार फरमाया। ये सुनकर वो फ़रिश्ता वापस हुआ और अपना एक पैर आसमान अव्वल पर रखा, दूसरा आसमान दोम पर, और इसी तरह हर कदम एक एक आसमान पर रखता। जिस कदर बुलंद होता गया छोटा होता चला गया, यहाँ तक कि एक चिड़िया के बराबर हो गया। उस वक्त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राईल अमीन से पूछा कि तुम्हारे खौफ का क्या सबब था। उन्होंने अर्ज़ की कि ये हज़रत इसराफील थे जो हाजिब परवरदिगार हैं। जिस रोज़ से खुदा ने आसमान और ज़मीन को खल्क़ किया है वो ज़मीन पर नहीं आए। अब उनको आते हुए देखकर मैंने समझा कि क़यामत बर्पा होने वाली है, इसलिए मेरे चेहरे का रंग मुतग़य्यर हो गया था। जब मैंने देखा कि वो आपकी अज़मत व मंजिलत के इज़हार के लिए आए हैं तो मुझे इत्मीनान हो गया कि आपने नहीं देखा कि वो जिस कदर बुलंद हो रहे थे छोटे होते जाते थे, और जिस कदर अज़मत व जलाल खल्लाक़ आलम से करीब और महल मुनाजात से नज़दीक हो रहे थे, उसकी जलालत के सामने हक़ीर हो रहे थे। ये हाजिब परवरदिगार और ख़ल्क़ में उसके नज़दीक सबसे करीब तर हैं। लौह उनकी दोनों आँखों के सामने है जो याकूत सुर्ख की है। जब खुदावंद आलम वही भेजता है तो लौह उनकी पेशानी से टकराती है, तो वो लौह पर निगाह करते हैं। जो कुछ उसमें देखते हैं हमको इल्क़ा करते हैं और हम उस वही को आसमान और ज़मीन तक पहुँचाते हैं। वो महल सदूर वही में ख़ल्क़ में सबसे करीब हैं। वही सादिर होने के मकाम और ज़हूर अज़मत व जलाल इलाही के दरमियान नूर के 90 हिजाबात हैं, जिनकी आँखें ताब नहीं ला सकती, जिनका वस्फ़ व बयान इम्कान से बाहर है। और मैं जनाब इसराफील अलैहिस्सलाम से मखलूक में सबसे ज़्यादा करीब हूँ। मेरे और उनके दरमियान 1000 साल की राह के बराबर मुसाफ़त है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मेरे रब ने मुझे आसमानों की सैर करवाई तो पसे पर्दा वो मेरी तरफ जो चाहता था उसकी वही फरमाई, और जो वो कलाम करना चाहता था वो बात मेरे साथ की, और वो कलाम जो उसने मेरे साथ की उसमें यह था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह हूँ, मेरे अलावा कोई माबूद नहीं। मैं खालिक हूँ, मैं पैदा करने वाला हूँ, मैं मुसव्विर हूँ। तमाम अस्माए हुस्ना मेरे लिए हैं। आसमानों और ज़मीन में जो कुछ है सब मेरी तस्बीह करने वाले हैं। मैं गालिब व हकीम हूँ, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे अलावा कोई माबूद नहीं है। मैं अव्वल हूँ कि जिससे कबल कोई चीज़ नहीं थी, मैं ही आखिर हूँ कि जिसके बाद कुछ नहीं। मैं ज़ाहिर हूँ, मेरे अलावा कोई ज़ाहिर नहीं। मैं अल्लाह हूँ, मेरे अलावा कोई माबूद नहीं। मैं हर चीज़ का जानने वाला हूँ। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आइम्मा में से पहले अली हैं जिनसे मैंने अहद लिया है, और आइम्मा में से सबसे आखिर में अली की रूह को कब्ज़ करूँगा। अली अलैहिस्सलाम ही दाब्बतुल अर्ज़ हैं जो लोगों से कलाम करेगा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो मैंने आपकी तरफ अली इब्न अबी तालिब के बारे में वही की है उसको ज़ाहिर कर दें, और कोई चीज़ भी उनसे पोशीदा न रखें। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो मैंने आपसे बयान किया है ये मेरा राज है। जो आपसे बयान किया है मेरे और आपके दरमियान इसके अलावा कोई राज नहीं है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो भी हलाल व हराम में मैंने करार दिया है अली सब को जानता है। वही से मुराद वो गुफ्तगू है जो इल्हाम है, जो दिल में होता है, या पसे पर्दा ये गुफ्तगू अंजाम पाती है जिसे अल्लाह ताला ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगू फरमाई, या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से आग के ज़रिए कलाम फरमाया, या वो अपना पैगाम रस्सा के ज़रिए पैगाम भेजता है। रूह क्या है? इरशाद कुदरत है, और इसी तरह हमने अपने अम्र में से एक रूह आपकी तरफ वही की है। आप नहीं जानते थे कि किताब क्या है, और न ही आप ईमान के बारे में जानते थे, लेकिन हमने उसे नूर करार दिया और अपने बंदों में से जिसे चाहते हैं उसकी तरफ
اس کو ہدایت کرتے ہیں، اور آپ تو یقیناً سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کر رہے ہیں، اس اللہ کے راستے کی طرف جو آسمانوں اور زمین کی سب چیزوں کا مالک ہے۔ آگاہ رہو، تمام معاملات اللہ ہی کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، روح اللہ کی مخلوق میں سے ایک مخلوق ہے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام سے عظیم اور بڑی مخلوق ہے۔ یہ روح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھی، آپ کو خبر دیتی تھی، آپ کو محفوظ رکھتی تھی، اور آپ کے آئمہ کے ساتھ ہوتی ہے۔ جب سے اللہ تعالیٰ نے وہ روح حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمائی ہے، وہ آسمانوں کی طرف واپس نہیں گئی، وہ ہمارے ساتھ ہے۔ وہ جب کسی بندے کو روح عطا کر دیتا ہے تو وہ بندے کو علم و فہم عطا کرتی ہے۔ ارشاد ہو رہا ہے، لیکن ہم نے اس کو نور قرار دیا ہے، جس کی طرف ہم اپنے بندوں میں سے جسے چاہے ہدایت کرتے ہیں۔ وہ نور علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں۔ لا تہدی الی الصراط مستقیم، آپ نے یقیناً سیدھے راستے کی طرف ہدایت کی ہے اور ہدایت کر رہے ہیں۔ ارشاد رب العزت ہے کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے کہ آپ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت کا لوگوں کو حکم دیں اور اس کی طرف لوگوں کو دعوت دیں، وہی صراط مستقیم ہے۔ یہ نور علی ہیں، یعنی علی ابن ابی طالب وہ نور ہیں جس کی طرف ہم اپنے بندوں میں سے جسے چاہتے ہیں ہدایت کرتے ہیں۔ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ لوگوں کو علی کی ولایت کا حکم دیں اور اس کی طرف لوگوں کو دعوت دیں۔ علی ہی صراط مستقیم ہے، علی صراط اللہ ہے، اور حضرت علی وہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین میں تمام موجود خزانوں پر خازن قرار دیا ہے، اور ان پر علی کو امین قرار دیا ہے۔ آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ کی طرف تمام امور کی بازگشت ہے۔ صراط اللہ سے مراد اللہ کی حجت ہے، یعنی امامت برحق ذات علی ہے۔ رب کعبہ کی قسم، وہ صراط مستقیم امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ذات ہے۔ جو ان سے گمراہ ہے وہ گمراہ ہے، اور جو ان کی معرفت و ہدایت حاصل کر لیتا ہے وہی ہدایت یافتہ اور صراط مستقیم پر ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ قرآنی نسخہ دریا میں گر گیا، جب لوگوں نے اس کو پانی سے نکالا تو اس کی ساری تحریر مٹ چکی تھی، سوائے اس ایک فقرے کے کہ اعلیٰ اللہ تصیر الامور، آگاہ ہو جاؤ کہ تمام امور کی بازگشت اس اللہ ہی کی طرف ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ یا باری الہ، تجھے واسطہ تیرے حبیب پاک کا، ان کی اولاد طیب و طاہر کا، ان ہستیوں کا واسطہ جو وجہ تخلیق کائنات ہیں، ان ہستیوں کا واسطہ جن کے وسیلے سے دعائیں تیری بارگاہ میں شرف قبولیت پاتی ہیں، ان ہستیوں کا واسطہ جن کے وسیلے سے تیری رحمتوں، تیری برکتوں کا نزول ہوتا ہے۔ پروردگارہ، ہمارے آج کے اس ذکر کو اپنی بارگاہ میں بلندی درجات عطا فرما، ہمیں قرآن پاک کے پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ پالنے والے اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگارہ، ہماری اولاد کو نیک سعادت مند بنانا، ہمارے بزرگوں کی، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، انہیں اپنے جوار رحمت میں بلندی درجات عطا فرما، ان کی مغفرت فرما، انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما۔ پروردگارہ، ہماری اولاد کو نیک اور سعادت مند بنا۔ پروردگارہ، دنیا اور آخرت میں انہیں ہمارے لیے باعث و زیب و زینت بنا۔ پروردگارہ، جو والدین اپنے بچے بچیوں کے لیے پریشان ہیں انہیں جلد ان کے فرائض سے سبکدوش فرما۔ پروردگارہ، جو بیمار ہیں کل بیماروں کو صحت کاملہ، صحت عاجلہ عطا فرما۔ واسطہ محمد و آل محمد کا عالم اسلام پر رحم فرما، مولائے کائنات کے چاہنے والوں پر رحم فرما۔ ایام ازاں قریب ہیں، پروردگارہ ہم سب پر رحم کی بارش برسا۔ پروردگارہ، ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اور پروردگارہ ہر فتنے، ہر فساد سے ہماری حفاظت فرمانا۔ پالنے والے ہمارے دشمنوں کو نیست و نابود فرمانا، اسلام کا بول بالا فرما، ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما۔ جو حج و زیارات کے لیے گئے ہیں خیریت سے واپس لوٹیں۔ پروردگار دو عالم ان کے اس حج اور ان کی زیارت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمانا۔ پالنے والے ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، اسلام کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما، یہودیت اور عیسائیت کی چالوں کو انہی پر پلٹ دے، اسلام کا بول بالا فرما، اور ہمارے مقامات مقدسہ تک جانے کی ہر ایک کو توفیق عطا فرما۔ پروردگارہ، ہر ایک کو زیارت حسین ابن علی نصیب فرما۔ کربلا، شام، ایران، عراق کی زیارات سب مومنین کو نصیب فرما۔ پروردگارہ، اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں ہمیں جو زندگی دی ہے اس میں کسی کا محتاج نہ کرنا۔ جو ہاتھ تیرے در پر پھیلے ہیں یہ ہاتھ کسی اور در پہ نہ پھیلیں۔ پروردگارہ،
ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، ہدایت کی راہ پر رکھنا، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہم سب کو زیارت امام نصیب فرما۔ ہمیں اتنی زندگی دے کہ ہم اپنے امام کی زیارت کریں اور اپنے امام کے لشکر میں شامل ہوں، امام کا دیدار کریں۔ آمین ثم آمین، بحق محمد و آل محمد۔